अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं बासित अली और आप देख रहे हैं अमलियात की दुनिया। तो आज आपकी खिदमत में खबीस जिन्नात हम्मा किस्म जो भी इनकी अक़साम होती है, मख्फी मखलूक जो इंसानों को तंग करती है, चाहे भेजी गई हो या खुद ब खुद आई हो या किसी भी मसले की वजह से आई हो, इंसान पे हाज़िरी देती हो, चाहे मर्द है चाहे औरत है, उसको तंग करती है। तो इस सिलसिले में एक ज़बरदस्त किस्म का बहुत ही नायाब और पुराना अमल लेके हाज़िर हुआ हूँ। ये अमल आमलीन का सीने का राज है, वो इसको छुपा के रखते हैं। अमल छोटा सा है और मज़े की बात है भी जमाली, और इसमें परहेज़ जमाली रखना पड़ता है। और इसके असरात इतने ज़बरदस्त हैं कि पानी का एक छींटा मरीज़ के मुंह पर पड़ा नहीं और जिन्नात की चीखें निकली नहीं। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये भी हमारे चैनल की तरफ से आप तक पहुंच रहा है और आप इसकी कदर करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल तफसील के साथ बताऊंगा। कोई भी बात इसमें छुपाऊंगा नहीं, कोई भी राज इसमें नहीं रखूंगा, ताकि आप तक मुकम्मल मालूमात पहुँचे, मुकम्मल अमल पहुँचे। अगर आप करना चाहें तो आपको बहुत आसानी हो, कोई अबहाम इसमें ना रहे। तो ये हर किस्म की मखलूक के लिए, चाहे चुड़ैल है, जिन है, भूत है, असेब है, बदरू है, कोई भी है, छलाबे वगैरह, हर किस्म की मखलूक के लिए ये करामत है। ये अमल अपनी मिसाल आप है। इंशाअल्लाह ताला जब आप इसको करेंगे, आजमाएंगे तो मायूसी आपको नहीं होगी, बढ़ चढ़ कर ही इसके फ़वाइद मिलेंगे। तो मेरे दोस्तों भाइयों, कोई भी काम है उसमें मेहनत तो होती है। मेहनत अमलियात में क्या है कि टिका के, लग के, दिल लगा के मेहनत करनी पड़ती है। और वो मेहनत क्या है? सिर्फ पढ़ाई है, वक्त की पाबंदी है, और कुछ नहीं है। और कुछ भी मेरे भाइयों नहीं है, बस दिल गुर्दे का काम है। इंसान अगर वक्त की पाबंदी और दिल लगा के जम के एक जगह बैठ जाए तो वो पत्थर को भी चीर सकता है, पहाड़ को भी हिला सकता है, क्योंकि इंसान अशरफुल मखलूक़ात है, अल्लाह ताला का नाइब है। तो तफसील से पहले आपसे गुजारिश करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो आपको वक्त पे मिलती रहे। तो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अमल आपके सामने है, कोई बड़ा अमल नहीं है, छोटी सी इबारत है और इसकी पढ़ाई भी बहुत ही कलील है। कोई इतनी बड़ी घंटों के हिसाब से इसकी पढ़ाई भी नहीं है, लेकिन असरात इसके टक हैं। इंशाअल्लाह ताला पत्थर को भी चीर के रख देगा, जिन तो बाद की बात है। तो इबारत है आजिब या हसराइलू बेहक्के काफ या कहारू। ये अमल की इबारत है, छोटी सी इबारत है, कुछ सेकंड लगते हैं इसको पढ़ने में। तो अब इसकी जो ज़कात होती है उसके बारे में बात करते हैं। तो ज़कात इसकी है 41 दिन की। 41 दिन की ज़कात है। मैं साथ साथ लिखता भी जाता हूँ। मुद्दत 41 दिन, और रोज़ाना की जो पढ़ाई है वो सिर्फ है 171 बार। एक 171 बार रोज़ाना की पढ़ाई है। अब मैं इसकी तफसील आपको बयान करता हूँ। पहले दिन हमने एक कमरा अपने लिए मुख्तस कर लेना है, जिसमें आपके अलावा कोई आ जा ना सके। जब आप अमल करने जाएंगे तो उस वक्त दरवाज़ा खुले, बाकी टाइम उसको आपने ताला लगा के रखना है। कमरे की सफाई कर लें, गैर ज़रूरी सामान हटा दें, अगर हो सके तो पूरा कमरा ही खाली कर दें। कोई घर हो, छत पे कमरा हो, बाहर वीराने में कमरा हो, बस आपने ये अमल करना है। वीराने में भी कर सकते हैं, लेकिन 41 दिन बड़े अमाल में से आता है। तो बारिशें, ये वो, आगे पीछे बहुत ही ज़्यादा वो मसाइल ज़्यादा दिन होते हैं और वो आम बंदा भी नहीं कर सकता। वो कटका का जो आमिल होता है, जो जिसने पहले बहुत ही ज़्यादा चिल्ला कुशी की होती है, वही उसको सर अंजाम दे सकता है। तो इसी को आपकी आसानी के लिए ही ये बताया है, आपने ये कर लेना है, और कोई बड़ी बात इसमें नहीं है। कमरा आपका अपना हो या किसी का भी हो, वो भी कोई मसला नहीं है। कमरे की सफाई कर लेनी है और उसमें एक नया जाए नमाज, नया मुसल्ला आपने सजा देना है, उसको रख देना है। वो एक जगह पे पड़ा रहे, वो हिले नहीं। 41 दिन बस एक ही जगह पे पड़ा रहे। आपने जगह तब्दील कमरे में भी नहीं करनी। इसमें मज़े की बात, हिसार भी नहीं करना पड़ता। अगर आप चाहें तो बदनी हिसार कोई सा भी कर सकते हैं। अगर आप किसी हिसार के मालिक हैं, किसी हिसार की ज़कात अदा की हुई है,
تو وہ آپ کریں تو وہ بڑا ہی زبردست ہے۔ تو جس طرح چاہے آپ حصار کر سکتے ہیں، زمینی اگر لائن کھینچنی ہے وہ بھی، دائرہ کھینچنا ہے وہ بھی کر سکتے ہیں، لیکن اس کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ یہ اپنے میں آپ ہی ایک حصار ہے۔ اس کی پڑھائی کرنے والے کے پاس کوئی جن نہیں آتا، کوئی مخلوق اس کی جرات نہیں کہ وہ آپ کے پاس آ سکے۔ تو خیر تفصیل کی طرف چلتے ہیں۔ تو اسی طرح ہم نے 9 چندی جمعرات سے عمل کا آغاز کر لینا ہے۔ تو اب آپ نے غور کرنا ہے، غور اس بات کا، کیونکہ آپ نے تھوڑی سی دماغ میں یہ گنجائش پیدا کرنی ہے جو میں بتا رہا ہوں، یعنی کہ صرف پہلے دن اور آخری دن جو ہم نوافل ادا کریں گے وہ اس ترتیب کے ساتھ ادا کریں گے۔ یعنی کہ پہلے دن جب ہم عمل کے لیے مصلی کے اوپر بیٹھیں گے، مصلی کے اوپر اپنا پاؤں رکھیں گے، تو اس وقت ہم نے 2 رکعت نماز نفل بنیت زکوٰۃ کے لیے، زکوٰۃ کی کامیابی کے لیے پڑھنے ہیں۔ اس میں پہلی رکعت میں الحمد شریف کے بعد سورہ کاف ہم نے پڑھنی ہے پہلی رکعت میں، اور دوسری رکعت میں ہم نے سورۃ اخلاص پڑھنی ہے۔ ٹھیک ہے، یہ عمل، یہ جو نفل ہمارے ہیں یہ صرف پہلے دن اور آخری دن ہوں گے۔ اس کے بعد ہم نے جو پڑھائی کرنی ہے اس میں پہلے 11 مرتبہ درود شریف، اس کے بعد 171 مرتبہ یہ عبارت پڑھنی ہے، اس کے بعد پھر ہم نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے، ہمارا عمل مکمل ہو گیا۔ دعا مانگنی ہے اور اسی طرح اٹھ کے واپس آ کے آپ نے اپنے پاک صاف شفاف بستر پہ ہو کے سو جانا ہے۔ ہو سکے تو نیند آنے تک درود شریف کا ورد رکھیں، اور عمل کے دوران جیسے مدت ہوتی ہے 41 دن، تو اس میں بھی کوشش کریں کہ دن میں فارغ اوقات میں آپ نے درود شریف کی کثرت کرتے رہنا ہے۔ اس کے بعد جو ہمارے پاس باقی 39 دن ہو گئے اس میں ہم نے 2 رکعت نماز نفل شروع میں بھی پڑھنے ہیں اور آخر میں بھی پڑھنے ہیں۔ یہ لازم ہے آپ کے اوپر، وہ آپ کوئی سے بھی اس میں سورہ پڑھ سکتے ہیں، پہلی رکعت میں بھی اور دوسری رکعت میں بھی، جس طرح چاہیں، اس میں کوئی سورہ کی پابندی نہیں ہے۔ لیکن پہلے دن اور 41ویں دن ہم نے جو میں نے بتایا سورہ کاف اور سورہ اخلاص، اس کے ساتھ ہم نے نوافل ادا کرنے ہیں۔ پہلے دن ہم زندہ چیز کا صدقہ دیں گے، جیسے مرغی، کبوتر، چڑیا، اس طرح جتنی استطاعت ہو، جو بھی آپ کی ہو، وہ آپ نے اس کا صدقہ دینا ہے۔ پہلے دن بھی دیں گے اور آخری دن بھی دیں گے۔ آخری دن جب ہم اپنے نوافل ادا کر لیں گے، دعا مانگ لیں گے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل، اہل بیت کے طفیل، تمام انبیاء کے طفیل، اللہ پاک کے سامنے گڑ گڑا کے دعا کرنی ہے، اپنے عمل کے جاری ہونے اور منظور و قبول ہونے کی دعا کرنی ہے۔ اس کے بعد اٹھ کھڑے ہوں، اور جو کپڑے آپ پورے 41 دن وہی کپڑے آپ نے یوز کرنے ہیں عمل کے دوران، وہ کپڑے جائے نماز آپ نے ہدیہ کر دینا ہے، کسی بھی غریب، مسکین، فقیر کو آپ وہ دے دیں۔ اس کے علاوہ آپ نے کچھ باتیں اور جو عمل کے دوران ہوتی ہیں وہ ہیں، ایک اگربتی وہ آپ نے سلگانی ہے، ایک اگربتی عمل کے دوران کافی رہے گی، وہ ایک ہی کافی رہے گی، زیادہ جلانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اس کے علاوہ آپ نے خوشبو خود بھی لگانی ہے، اور کمرہ تو اگربتی کے ساتھ ویسے بھی معطر ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد آپ اس سے کام کیسے لیں گے؟ روزانہ جو ہماری پڑھائی ہوگی وہ کیا ہوگی؟ روزانہ کی پڑھائی جو ہے ہمارے پاس وہ ہے 41 مرتبہ آپ نے ورد رکھنا ہے، 24 گھنٹے کے اندر اندر آپ نے پڑھنا ہے۔ کوشش کریں کہ فجر کی نماز کے بعد آپ 41 مرتبہ ضرور اس عبارت کی جو پڑھائی ہے وہ لازمی رکھیں، تاکہ عمل میں کامیابی اور بڑھتی رہے، اس کے جو اثرات ہوئے وہ اور بڑھتے رہیں اور مضبوط ہوتے رہیں، اور عمل آپ کے قابو میں رہے، آپ کی زبان میں تاثیر آتی رہے۔ یہ اس کی ایک ہوتی ہے مثال ہوتی ہے کہ عمل ایک تو آپ کے قابو میں رہتا ہے، جب چاہیں آپ اس سے کام لے سکتے ہیں، نہیں تو ایک تو زکوٰۃ ختم ہو جاتی ہے، وہ زبان جو جس میں تاثیر پیدا ہوئی ہے اس عمل کی وہ ختم ہو جاتی ہے، اور اس طریقے سے جب آپ اس سے کام لینا بیٹھتے ہیں تو وہ کام میں دیر ہوتی ہے یا ہوتا نہیں ہے۔ تو جب بھی آپ نے اس سے کام لینا ہو تو کسی مریض کو چاہے چڑیل چمٹی ہوئی ہو، بہت بڑی آملہ چڑیل چمٹی ہوئی ہو، دیو ہو، خبیث ہو، کوئی بھی مخلوق ہو، تو آپ نے پانی منگوانا ہے، اسی گھر کا پانی منگوائیں، اور 21 مرتبہ کر کے پڑھ کے دم کرتے رہیں، اور یہ ٹوٹل آپ کتنے دم کریں گے؟ 7 دم کریں گے، یعنی کہ 7 بار پھونکے ماریں گے۔ اتنا ٹائم نہیں لگے گا، اس وقت جلدی جلدی آپ کی زبان پہ یہ چڑھا ہوا ہوگا،
ورد آپ کا پکا ہوا ہوگا تو انشاءاللہ تعالیٰ 5 منٹ بھی نہیں لگیں گے۔ آپ اس کے اوپر دم کریں اور پہلا چھینٹا ماریں، پہلا چھینٹا ہی انشاءاللہ تعالیٰ گولی کی رفتار کے ساتھ ایٹم بم جن پہ گرے گا اور تباہی مچا دے گا، جن کی جرت نہیں کہ وہ دوسرا جو چھینٹا ہے وہ آپ کا برداشت کر سکے۔ وہ پہلے چھینٹے پہ ہی وہ جلنا شروع ہو جائے گا، گڑ گڑا کے معافی مانگے گا۔ یہ آزمودہ عمل ہے، بہت ہی کامیاب عمل ہے۔ آپ میرے پہ یقین نہیں کرنا چاہتے تو آپ میرا چیلنج ہے، کسی بھی عامل کو دکھا لیں، کسی بھی فقیر کو دکھا لیں، کسی بھی پیر کو دکھا لیں، کسی بھی عامل کامل کو دکھا لیں گے، انشاءاللہ تعالیٰ وہ اس عمل کی تائید کرے گا، اس کو یہ نہیں کہے گا کہ یہ بیکار ہے یا کام نہیں کرے گا۔ تو جو عامل حضرات ہیں ان کے لیے تو یہ بڑا ہی زبردست عمل ہے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اس سے فائدہ ہوگا، معلومات میں اضافہ ہوگا۔ تو پھر گزارش کروں گا چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو آپ کو ملتی رہے۔